السلام علیکم دوستو دوستو آج کی یہ ویڈیو خیبر پختونخوا میں بننے والے سپورٹس سٹی کے بارے میں ہے جو نہ صرف خیبر پختونخوا کی بلکہ پاکستان کی پہلی سپورٹس سٹی ہوگی جو صوبائی گورنمنٹ بنائے گی۔ دوستو خیبر پختونخوا میں پشاور میں پاکستان کی پہلی سپورٹس سٹی بننے جا رہی ہے جس کے لیے صوبائی گورنمنٹ نے 1 ارب روپے مختص کیے ہیں اور وزیر اعلیٰ محمود خان نے منظوری بھی دے دی۔ یہ سپورٹس سٹی پی ڈی اے یعنی پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے زیر نگرانی بنائی جائے گی جس کے لیے 1 ارب روپے مختص ہیں۔ اس سپورٹس سٹی میں انڈور اور آؤٹ ڈور اسٹیڈیم بنائے جائیں گے اور تمام تر سہولیات بھی فراہم کی جائے گی۔ دوستو خیبر پختونخوا میں کھیلوں پر خاصی توجہ دی جا رہی ہے جیسا کہ کچھ شہروں میں اسپورٹس کمپلیکسز بھی بنائے گئے ہیں اور جب 2018 میں پی ٹی آئی کی دوبارہ سے حکومت آئی تو خیبر پختونخوا کی حکومت نے اعلان کیا کہ وہ صوبہ بھر میں 1000 کھیلوں کے میدان بنائے گی جس میں سے کافی مکمل ہو چکے ہیں۔ اسی سلسلے میں ارباب نیاز کرکٹ اسٹیڈیم پشاور کو بھی دوبارہ سے تعمیر کیا جا رہا ہے اور اس دفعہ اس اسٹیڈیم کو آئی سی سی کے رولس کے مطابق بنایا جا رہا ہے۔ دوستو آنے والی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ خیبر پختونخوا کیسے زیادہ تر شعبوں میں باقی صوبوں سے آگے جا رہا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔